बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि इमरान खान के खिलाफ साजिश करके इक़्तिदार में आने वाली मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत बंद गली में पहुंच गई है। इमरान खान प्लीज हमारे नंबर खोल दें। ताकतवर हलकों की जानिब से सियालकोट के शानदार जलसे के बाद कप्तान के साथ एक बार फिर राब्ते किए जा रहे हैं। मिन्नत तरले शुरू हो गए हैं। आज फैसलाबाद के जलसे में कप्तान क्या बड़ा सरप्राइज और अगला कार्ड खेलने जा रहे हैं, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, इस वक्त ताज़ा तरीन मामला यह है कि महंगाई का मसला, मईशत का मसला मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत के लिए सबसे बड़ा मसला बन चुका है। पेट्रोलियम की कीमतें मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत के लिए सबसे बड़ा मसला बन गई हैं। चैलेंज है कि क्या पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई जाएं या ना बढ़ाई जाएं। एक ऐसी सूरत हाल के अंदर जबकि इमरान खान एक भरपूर अवामी राब्ता मुहिम शुरू किए हुए हैं तमाम शहरों में, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा हो, चाहे वो पोटोहार के इलाके हों, चाहे वो सेंट्रल पंजाब हो, वहां पर इमरान खान के जलसों में बड़ी तादाद में अवाम शिरकत कर रहे हैं। ताज़ा तरीन अपडेट्स आज फैसलाबाद के हवाले से हैं, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ धोबी गार्ड की जो जलसा गाह है वहां पर एक अजीमुल शान जलसा करने जा रही है। आज की सबसे बड़ी और अहम तरीन एक खबर यह भी है कि शहबाज शरीफ इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म लंदन से यूएई पहुंचे हैं और लंदन से यूएई जाने के बाद आज रात को या कल सुबह किसी वक्त वो पाकिस्तान वापस आएंगे। और इस वक्त जो सबसे बड़ा चैलेंज दरपेश है वो है जनाब पेट्रोलियम प्राइसेस का, मुआशी सूरत हाल का, भरपूर अवामी राब्ता मुहिम का इमरान खान की। और ऐसी सूरत हाल में इमरान खान से राब्ते किए जा रहे हैं। इससे पहले भी गुज़श्ता एक माह के अंदर रमजान मुबारक के महीने में कमोबेश 3 से 4 मरतबा इमरान खान से राब्ते कायम करने की कोशिश की गई। परवेज खटक के जरिए, असद उमर के जरिए, शाह महमूद कुरैशी के जरिए, चौधरी निसार के जरिए और इसके साथ साथ साकिब निसार के जरिए। लेकिन इसी दौरान इमरान खान ने कुछ अहम तरीन शख्सियात की, रावलपिंडी और पेशावर की कुछ अहम तरीन शख्सियात के नंबर भी ब्लॉक कर दिए, बंद कर दिए। उनकी कॉल इमरान खान तक अब नहीं आ सकती। और 2 दिन पहले इमरान खान ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में इस बात की तस्दीक भी कर दी कि उनसे राब्ता करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उन्होंने नंबर ब्लॉक कर दिए हैं। ताज़ा तरीन राब्ते कल के सियालकोट के जलसे में इमरान खान के इस इंकशाफ के बाद हुए, जिसमें इमरान खान ने यह कहा, जिसके बाद तमाम मक़तदर हलकों में मौजूद ताकतवर शख्सियात को अपनी अपनी पड़ गई। इमरान खान ने यह कहा कि उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड करा के रख दी है जिसमें उन्होंने साजिश के एक एक किरदार का नाम लिया है जो कि बंद कमरों के अंदर बैठकर बैरून मुल्क और अंदरून मुल्क उनके कत्ल की साजिश कर रहे हैं, जो कि उनकी आईनी और जमहूरी हुकूमत गिराने के भी किरदार थे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि आज की जो ताज़ा तरीन अपडेट है वो जनाब ये है कि ये राब्ते करने की कोशिश शाह महमूद कुरैशी के जरिए की गई, असद उमर के जरिए की गई। और ये भी कहा जा रहा है इन राब्ता कारों के जरिए कि इमरान खान जो है वो कुछ अपनी ऐसी सियासी टीम अनाउंस कर दें जो कि सियासतदानों के साथ बात करे और हम खुद जो है वो बराह रास्त इमरान खान के साथ बात करते हैं। मामला कुछ यूं है कि एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त ये चाहती है कि इसके जो सियासतदान हैं वो इमरान खान से बराह रास्त बात करें, जबकि पीडीएम की सारी जमातें ये चाहती हैं कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इमरान खान के साथ बात करे। इस वक्त फार्मूला क्या है टेबल के ऊपर? फार्मूला ये है कि इमरान खान को ये कहा जा रहा है कि अगले इलेक्शन की तारीख जो है वो देने के लिए तैयार हैं, लेकिन उससे पहले इमरान खान उनके साथ मिल बैठें। एक तजवीज़ है 6 माह की निगरान हुकूमत की, क्योंकि आइन के अंदर 3 माह की जो हुकूमत है निगरान सेटअप, उसके हवाले से तो मामला मौजूद है, लेकिन 6 माह की हुकूमत के हवाले से कोई भी आइनी शिक मौजूद नहीं है। ऐसी सूरत हाल में इमरान खान, जिनके पास मुस्तकबिल की तमाम तर पाकिस्तान की सियासत के तमाम कार्ड्स महफूज हैं, सबसे बड़े प्लेयर वो हैं, उनके बगैर ना ही पाकिस्तान के मुक़्तदर और ताकतवर हल्के और ना ही पाकिस्तान की सियासी जमातें, ना ही इलेक्शन कमीशन कोई बड़ा और अहम फैसला आइंदा इलेक्शन के हवाले से कर सकता है। इमरान खान से इस वक्त ये जो है वो उनकी मिन्नत की जा रही है कि किसी तरीके से वो 6 माह के निगरान सेटअप के ऊपर राजी हो जाएं। और ये निगरान सेटअप हमारे ज़राए के मुताबिक जो बड़ी खबर हम आपको देने जा रहे हैं वो टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत के हवाले से है। कहा जा रहा है कि टेक्नोक्रेट्स की एक 6 माह की निगरान हुकूमत जो है वो बनाई जाए, तरतीब दी जाए। और टेक्नोक्रेट्स की ये 6 माह की जो हुकूमत है
اس کے اندر وہ تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر آئندہ الیکشن کے حوالے سے انتخابی اصلاحات کرے اور کم از کم نومبر تک، یعنی مئی کے مہینے سے لے کے نومبر کے مہینے تک ٹیکنوکریٹس کی یہ 6 ماہ کی جو حکومت ہے، نگران سیٹ اپ، یہ چلتا رہے۔ اس دوران جو ہے وہ انتخابی اصلاحات بھی ہوں، سیاسی جماعتیں اپنی کمپین بھی کریں، اس دوران جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بھی تشکیل دے دیا جائے جو کہ عمران خان کے اس مطالبے کے اوپر کے ان کے خلاف جو بیرونی سازش ہوئی اندرونی عناصر کی مدد سے اس کی تحقیقات کرے کارڈز پر۔ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ عمران خان کے سامنے رکھی جا رہی ہیں اور جوڈیشل کمیشن کا کہہ کر یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ان سے کسی طرح سے 6 ماہ کی جو نگران حکومت ہے وہ منوا لی جائے۔ لیکن تازہ ترین صورتحال اس وقت یہ ہے کہ عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس وقت کسی سے رابطہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، وہ اس وقت رابطہ کریں گے جب نئے الیکشن کے حوالے سے فی الفور اعلان کیا جائے گا، اور اس کے بعد وہ انتخابی اصلاحات کے لیے بھی اور نئے الیکشن کس طرح سے ہوں گے اس کے لیے بھی، نگران سیٹ اپ کیسے آئے گا اس کے لیے بھی وہ بیٹھنے کو تیار ہیں، کیونکہ اس وقت وہ صرف اور صرف ایک قوت سے رابطہ رکھنا چاہتے ہیں اور وہ قوت ہے پاکستان کی عوام۔ وہ عوامی رابطہ مہم کے اندر ہیں اور پاکستان کی عوام بڑی تعداد میں گھروں سے باہر نکل کر اس وقت عمران خان کے بیانیے میں ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہی وہ صورتحال ہے کہ جس صورتحال کے اندر آج امپورٹڈ حکومت جو نواز لیگ کی ہے وہ شدید مقبضے کا شکار ہے۔ اوگرا کی جانب سے سمری بھیجی جا چکی ہے پیٹرول اور ڈیزل کی پرائسز بڑھانے کے حوالے سے۔ مستقبل میں IMF کی جو ڈیل ہے اس کا انحصار بھی پیٹرول کی پرائسز کے بڑھانے کے اوپر ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب عمران خان کی حکومت 30 جون تک عوام کے لیے سبسڈی کا بندوبست کر کے گئی تھی کہ 30 جون تک پیٹرولیم کی مصنوعات میں کسی صورت 1 روپے کا بھی اضافہ نہیں کیا جائے گا، تو وہ سبسڈی کی رقم کہاں گئی؟ آخر پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کیوں گر رہے ہیں؟ کس تیزی کے ساتھ سٹاک مارکیٹ گری؟ کس تیزی کے ساتھ ڈالر کی قیمت میں اضافہ ہوا؟ یہ سبسڈی پیٹرولیم پرائسز کی مد میں جو تحریک انصاف کی حکومت نے رکھی تھی یہ نون لیگ نکال کر کہاں لے گی؟ کیا وہ کاسمیٹک میئر کے لیے، اسلام آباد ایئرپورٹ کی جانب میٹرو چلانے کے لیے یا دیگر ایسے معاملات کے لیے جو کہ کاسمیٹک میئر ہیں اس کے لیے سبسڈی استعمال کر رہی ہے؟ کیونکہ سوال تو بنتا ہے، یہی معیشت دان بھی اس وقت پوچھ رہے ہیں کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت، عمران خان کی حکومت عوام کو ریلیف دینے کے لیے اس سبسڈی کا بندوبست کر کے گئی تھی کہ جس کی وجہ سے 30 جون تک پیٹرولیم کی پرائسز بڑھانے کی ضرورت پیش نہیں آنی تھی، تو آج مسلم لیگ نواز کی یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے وہ یہ سبسڈی کہاں لے کر گئی؟ سوال ہے سب سے بڑا، کیونکہ اس وقت مریم نواز کے ساتھ ساتھ نواز لیگ کے اندر دیگر بھی کئی ایسے سینئر سیاستدان ہیں جو ملک میں فوری طور پر انتخابات چاہتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہم نے انتخابات نہ کرائے پیٹرولیم کی پرائسز ہمیں بڑھانی پڑیں گی، مہنگائی کا ایک نیا طوفان آئے گا، اور نواز لیگ کی جو تھوڑی بہت مقبولیت اس وقت اگر عوام کے اندر موجود بھی ہے تو وہ دھڑام سے زمین بوس ہو جائے گی۔ اس حوالے سے یہ بھی اطلاعات ہیں کہ امپورٹڈ حکومت نے اپنے اتحادیوں کا ایک اجلاس بلانے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران کل یا پرسوں یہ اجلاس ہو سکتا ہے، کیونکہ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ آصف زرداری اور فضل الرحمان بھی پیٹرولیم کی پرائسز بڑھانے کے خلاف ہیں۔ اس وقت جو سمری پہنچی ہے شہباز شریف حکومت کے پاس اوگرا کی جانب سے وہ یہ ہے کہ کم از کم پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ بڑھا کر 195 سے 200 روپے تک کی جائے سبسڈی ختم کر کے، اور اسی طرح ڈیزل کی قیمت کے اوپر سے اگر سبسڈی ختم کی جاتی ہے تو ڈیزل کی جو قیمت ہے تقریباً 230 روپے فی لیٹر ہو سکتی ہے۔ یہ ہے وہ معاملہ کہ جس کو لے کر نواز لیگ کی موجودہ امپورٹڈ حکومت انتہائی پریشان ہے، اور ایسی صورتحال میں اندر عمران خان سے بارہا رابطے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ نواز لیگ نے پیپلز پارٹی کو بھی کہا ہے کہ وہ اپنے سرکلز کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر سیاستدانوں جیسے شہباز شریف ہیں یا اسد عمر ہیں یا پرویز خٹک، کیونکہ پرویز خٹک اور جو خاص طور پہ شاہ محمود قریشی ہیں ان کے روابط پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ماضی میں موجود رہے ہیں، ان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ کسی طریقے سے ان سینئر سیاستدانوں کے پاکستان تحریک انصاف کے جو ہیں ان سے رابطہ کر کے کسی طریقے سے ان کو ٹیبل ٹاک پر لانے کی کوشش کی جائے۔ مستقبل کا الیکشن نواز لیگ کی حکومت کرانا چاہتی ہے، لیکن اس کے لیے ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ضروری ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف جو کہ ایک بڑی سٹیک ہولڈر ہے اس کے ساتھ مل بیٹھے۔ گویا کہ عمران خان نے اپنی بھرپور اعصابی جنگ جیتتے ہوئے اعصابی جنگ کے نتیجے میں تمام جو ان کے سیاسی مخالفین ہیں
ان کو مکمل طور پر گھیر لیا ہے۔ مستقبل کے تمام تر سیاسی کارڈز اس وقت صرف اور صرف عمران خان کے ہاتھ میں ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہے۔ عوام کی بڑی تعداد عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے اور آئندہ آنے والے 72 سے 96 گھنٹوں کے اندر کچھ اہم ترین سیاسی ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ سامنے آ سکتی ہیں۔ فیصل آباد کے جلسے کا سرپرائز جب عمران خان کی جانب سے آئے گا تو مزید اس حوالے سے تفصیلات ہم آپ کو بتانے کے قابل ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔